अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी सज्जन मलिक और आज मैं दोबारा से बात करने वाली हूँ B9 गेम के बारे में। जब बहुत अरसा पहले एक छोटे से गांव में एक बूढ़ा आदमी अपनी बीवी के साथ रहता था। बूढ़ा शख्स निहायत नेक दिल, मेहनती और रहमदिल इंसान था, लेकिन उसकी बीवी सख्त मिजाज, बदजबान और हर वक्त गुस्से में रहने वाली औरत थी। उसका मामूल था कि सुबह से लेकर रात तक किसी न किसी बात पर कुड़ती रहती। हर वक्त शिकायतों का सिलसिला जारी रहता। बूढ़े ने तो अब उसकी बातों पर ध्यान देना ही छोड़ दिया था। वो दिन भर खेतों में मेहनत करता और शाम को थका हारा घर आता। चूंकि उनके यहाँ कोई बच्चा ना था, इसीलिए उसने अपने दिल का बहलावा एक नन्ही सी चिड़िया को पाल कर किया हुआ था। वो चिड़िया इसे ऐसे प्यारी थी जैसे कोई अपनी औलाद को चाहे। जब वो शाम को घर आता तो उसकी सबसे बड़ी खुशी ये होती कि वो चिड़िया के साथ वक्त गुजारे। वो इससे बातें करता, प्यार करता और छोटे छोटे करतब सिखाता। चिड़िया भी बड़ी चालाक और फर्माबरदार थी, जल्दी सीख जाती। कभी वो पिंजरा खोलकर उसे कमरे में उड़ने देता, तो कभी दोनों आपस में खेलते। खाने के वक्त बूढ़ा अपनी प्लेट से कुछ लजीज निवाले बचाकर चिड़िया को जरूर खिलाता। एक दिन की बात है, बूढ़ा जंगल में लकड़ियां काटने गया। उसकी बीवी घर पर कपड़े धोने में मसरूफ थी। कपड़े धोकर जब फारिग हुई तो उसे भूख लगने लग गई। जब वो बावर्ची खाने में खाना खाने गई, जो कि उसने पहले ही तैयार कर रखा था, तो क्या देखती है कि खाना तो सारा गायब है। वो अभी सोच ही रही थी कि ये किसने खाया होगा। इतने में वो नन्ही चिड़िया उड़ती हुई आई और बड़े अदब से झुककर, जैसा कि उसे सिखाया गया था, बोली, ये खाना मैंने खा लिया है। मैंने समझा कि ये मेरे लिए रखा गया खाना है, तो मैंने सब कुछ खा लिया। अगर मुझसे गलती हुई हो तो बराह करम मुझे माफ कर दीजिए। चू चू चू। मगर अफसोस, बूढ़ी औरत के दिल में रहम बिल्कुल नहीं था। उसे तो पहले ही चिड़िया से चिढ़ थी। वो अक्सर अपने शौहर से झगड़ती कि ये गंदी चिड़िया घर में ना रखी जाए, इससे सफाई का काम बढ़ जाता है। अब जब इसे शिकायत का एक मौका हाथ आया तो वो आग बोला हो गई। उसने चिड़िया को खूब कोसा, बुरा भला कहा और सिर्फ यही नहीं बल्कि गुस्से में आकर चिड़िया को पकड़ लिया। चिड़िया ने माफी के अंदाज में अपने पर फैलाए, गर्दन झुकाई और शर्मिंदगी से चू चू करने लगी। मगर इस संगदिल बूढ़ी को चिड़िया की आजिज़ी जरा भी ना भाई। गुस्से से पागल होकर वो अंदर गई, कैंची उठाई और इस बेजबान परिंदे की जबान काट दी। बस इसी जबान से तूने मेरे खाने की बेइज्जती की, अब देख जबान के बगैर कैसे गुजारा होता है। ये कहकर इसने चिड़िया को घर से निकाल दिया। न कोई रहम, न कोई अफसोस, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। शाम के वक्त बूढ़ा वापस लौटा। रास्ते भर दिल में ये खुशी थी कि जैसे ही वो दरवाजे पर पहुंचेगा, इसकी प्यारी चिड़िया चू चू करती, खुशी से परों को फैलाती, उड़ती हुई आकर इसके कंधे पर बैठ जाएगी। लेकिन आज कुछ अजीब हुआ। न चिड़िया आई, न आवाज सुनाई दी। इसे यकीन हो गया कि जरूर बीवी ने गुस्से में चिड़िया को पिंजरे में बंद कर दिया होगा। फौरन बीवी को आवाज दी और पूछा, अरे मेरी चिड़िया कहाँ है आज? बूढ़ी ने आंखें पचकारते हुए कहा, तुम्हारी चिड़िया? अरे मुझे क्या पता, अब याद आया, सारा दिन तो नजर ही नहीं आई। हो सकता है वो नाशिकरी चिड़िया तुम्हें छोड़कर उड़ गई हो। लेकिन बूढ़ा बार बार पूछता रहा। आखिरकार तंग आकर बूढ़ी ने गुस्से से उसे बताया कि चिड़िया ने इसका बनाया हुआ खाना खा लिया था और जब चिड़िया ने अपनी गलती मानी तो इसने कैंची से उसकी जबान काट दी और उसे घर से निकाल दिया। फिर वो निहायत बेमुरव्वती से चिड़िया की काटी हुई जबान दिखाते हुए बोली, ये देखिए, ये उस बेअदब की जबान है। बूढ़ा सुनकर लरस गया, आंखें भीग गई। आह भरकर बस इतना ही कह सका, तुमने इतनी बेरहमी कैसी की? आखिर क्यों? दिल में सोचने लगा। उफ, मेरी बेचारी चिड़िया, इसकी जबान चली गई। अब वो कभी चू चू नहीं कर पाएगी। और इस दर्द का क्या जो जबान काटने से हुआ होगा। या अल्लाह, मैं क्या करूं?
کیا کچھ کیا جا سکتا ہے؟ جب رات گہری ہوئی اور سخت دل بوڑھی عورت نیند کی آغوش میں جا پہنچی تو بوڑھا شخص چپ کے آنسو بہاتا رہا اور اس نے سوچا کہ کیوں نہ کل جا کر اپنی چڑیا کو تلاش کروں۔ یہی خیال تھا جو اس کے دل کو کچھ قرار دے گیا اور پھر وہ نیند کی وادی میں اتر گیا۔ صبح سویرے جیسے ہی پہاڑوں کے پیچھے سے سورج نے جھانکا، بوڑھا اٹھ کھڑا ہوا، جلدی جلدی ناشتہ کیا اور اپنے سفر پر روانہ ہو گیا۔ وہ پہاڑوں کے اوپر جنگلوں کے بیچ بانسوں کے جھنڈوں کے پاس جا کر پکارنے لگا، کہاں ہے میری زبان کٹی چڑیا؟ او کہاں ہے میری زبان کٹی چڑیا؟ نہ اس نے دوپہر کو کچھ کھایا نہ کہیں رکا۔ سورج ڈھلنے کو تھا جب وہ ایک گھنے بانس کے جنگل کے کنارے جا پہنچا اور جیسے ہی اس نے نظریں اٹھائیں تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کی پیاری چڑیا اس کے انتظار میں وہاں بیٹھی ہے۔ بوڑھے کی آنکھوں میں خوشی سے آنسو آ گئے۔ وہ لپک کر آگے بڑھا اور چڑیا نے اس کے سامنے سر جھکایا۔ پھر وہ سارے کرتب دکھانے لگی جو اسے سکھائے گئے تھے، جیسا کہ وہ بھی بہت خوش ہو۔ مگر ایک عجیب بات ہوئی، وہ چڑیا ویسے ہی بات کر رہی تھی جیسے پہلے، گویا اس کی زبان کٹی ہی نہیں تھی۔ بوڑھا حیرت سے بولا، ارے تو بول رہی ہے مگر تیری زبان تو… چڑیا نے اپنا ننھا سا منہ کھولا اور اسے دکھایا کہ وہاں تو نئی زبان آ چکی ہے۔ پھر وہ نرمی سے بولی، میرے مہربان دوست، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ یہ سن کر بوڑھے کو یقین ہو گیا کہ یہ عام چڑیا نہیں بلکہ کوئی پری ہے، کوئی جادوئی ہستی۔ خوشی کی انتہا ہو گئی، سارے دکھ ساری تھکن جیسے چھو منتر ہو گئے۔ پھر چڑیا نے اسے اشارے سے اپنے پیچھے آنے کو کہا اور خود آگے آگے اڑنے لگی۔ وہ اسے بانسوں کے بیچ ایک نہایت خوبصورت محل تک لے گئی۔ بوڑھے کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ کیا دلکش منظر تھا! چڑیا نے اسے عزت و احترام کے ساتھ خاص جگہ پر بٹھایا، خود کچھ فاصلے پر ادب سے بیٹھی اور بار بار جھک کر اس کا شکریہ ادا کرنے لگی۔ اے مہربان انسان، برسوں کی محنت اور خلوص کا بدلہ میں کبھی نہیں بھول سکتی۔ پھر چڑیا ایک خوبصورت پری کے روپ میں آ گئی۔ اس نے بڑے ادب و احترام سے اپنے تمام خاندان کے افراد سے بوڑھے کو ملوایا۔ پھر اس کی بیٹیاں، جنہوں نے باریک خوش رنگ کرپ کے لباس پہنے ہوئے تھے، خوبصورت روایتی تشتریوں میں ہر قسم کے لذیذ کھانے لے کر آئیں۔ بوڑھے کو تو یوں لگا جیسے وہ خواب دیکھ رہا ہو۔ کھانے کے دوران چند پری کی بیٹیوں نے ایک حسین رقص پیش کیا۔ بوڑھے کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ ایسا لطف تو اس نے ساری زندگی میں نہ پایا تھا۔ وقت جیسے اڑ کر گزرنے لگا۔ اس دلکش جگہ میں ان نرمی سے لبریز پریوں کے درمیان اس کا دل جھوم اٹھا۔ لیکن آخر رات کا اندھیرا چھا گیا اور اسے یاد آیا کہ ابھی اسے ایک لمبا سفر طے کر کے گھر واپس جانا ہے۔ وہ اٹھا، احترام سے بولا، اب میرا دل ہلکا ہو گیا ہے اور میں سکون سے گھر لوٹ سکتا ہوں۔ پری نے بہت لجاجت سے اسے کچھ دن مزید رکنے کو کہا تاکہ وہ سکون اور راحت حاصل کر سکے، مگر بوڑھے نے کہا، میری بیوی شاید ناراض ہو رہی ہوگی کہ وہ وقت پر کیوں نہیں لوٹا۔ یہ سن کر پری نے اپنے خادموں کو حکم دیا اور 2 صندوق لائے گئے، ایک بڑا اور ایک چھوٹا۔ پری نے ادب سے کہا، یہ میری طرف سے ایک تحفہ ہے، جو چاہیں اسے لے جائیں۔ بوڑھے نے شکریہ ادا کرتے ہوئے چھوٹا صندوق پسند کیا اور بولا، میں اب بوڑھا ہوں، بڑی چیز اٹھانا میرے بس میں نہیں، اس لیے یہ چھوٹا صندوق ہی بہتر رہے گا۔ پریوں نے مل کر وہ صندوق اس کی پیٹھ پر رکھا اور دروازے تک اسے الوداع کہنے آئی، اور پری دوبارہ سے چڑیا والے روپ میں آ گئی۔ یوں چڑیا اور اس کا پرانا دوست خوشی خوشی جدا ہوئے۔ جب بوڑھا گھر پہنچا تو بیوی کا چہرہ غصے سے تمتما رہا تھا۔ جیسے ہی دروازہ کھولا وہ چیخی، کہاں تھے تم اتنے وقت سے؟ اتنی دیر سے کیوں لوٹے ہو؟ بوڑھے نے بیوی کو خوش کرنے کی کوشش کی اور وہ خوبصورت سا صندوق اس کے سامنے رکھ دیا جو وہ چڑیا کے گھر سے تحفے میں لایا تھا۔ پھر اسے ساری کہانی سنائی۔ بوڑھا بولا، چلو اب دیکھتے ہیں کہ اس صندوق میں کیا ہے، تم بھی میری مدد کرو کھولنے میں۔ دونوں صندوق کے سامنے بیٹھ گئے۔ جیسے ہی اس کا ڈھکن کھولا ان کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ صندوق سونے اور چاندی کے سکوں سے بھرا ہوا تھا اور انمول قیمتی کپڑے اور نایاب چیزیں بھی تھیں۔ دونوں ہر چیز کو بار بار دیکھتے، چھوتے اور خوشی سے جھومتے۔ بوڑھا تو جیسے آسمان پر پہنچ گیا۔ شکریہ میری پیاری چڑیا، شکریہ میری پیاری چڑیا، وہ